अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपकी जिन शख्सियत से मुलाकात करवा रहे हैं वो अपनी ज़ात में अंजुमन हैं, हमत जहत शख्सियत के मालिक हैं, उस्ताद हैं, सहाफ़त से वाबस्ता हैं, अफसाना निगार हैं, नावल निगार हैं, जनाब ज़ेब अस्कार हुसैन साहब। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं? बिल्कुल ठीक हैं आप, शुक्रिया। आप अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ज़ेब अस्कार साहब ये बताइए कि आप माशाल्लाह उस्ताद हैं, फिर आप जर्नलिज्म से अमली तौर पर वाबस्ता भी रहे हैं और अभी भी अफसाना निगार हैं, नावल निगार हैं और शायर हैं। तो आप अपने आप में क्या महसूस करते हैं? क्या आप में कौन सा रंग है जो गालिब है? नाहिद अज़मी साहिबा, मैं ये कहूँगा कि ये मुख्तलिफ इजहार की सूरतें हैं, एक्सप्रेशन की सूरतें हैं, और उसमें जो है वो मैं जब ये कहना चाहिए कि जब अफसाना लिख रहा होता हूँ तो समझिए मुकम्मल तौर पे अफसाना निगार ही होता हूँ और उसी में ही डूब के लिखता हूँ। आपको पता है आजकल जो अफसाने लिखे जा रहे हैं या नॉवेल्स जो तो लिखे हैं, तो उसमें भी वो एक ऐसी कैफियत में मैं वो लिखता हूँ कि जो उस वक्त मैं फिक्शन ही का समझिए कि आदमी बन जाता हूँ। तो जब शायरी करता हूँ तो फिर वो उसमें उसी अंदाज में यानी बिल्कुल ही मैं उसका आमद का वैसे कायल हूँ, आवर्त का नहीं हूँ अमूमी तौर पे शायरी जो मैं करता हूँ। तो उस एतबार से मैं किसी एक शोबे को, और जब पढ़ा रहा हूँ तो वो भी मैं बड़ा इंजॉय करता हूँ। जर्नलिज्म ही मैं पढ़ाता हूँ और एज अ जर्नलिस्ट समझिए वो मेरा बड़ा एक पैशन रहा। वर्किंग जर्नलिज्म जो करते रहे हम, तो उसमें भी समझिए कि वो भी एक जो है वो भी एक तरह से क्रिएटिविटी ही बन जाती है जी। तो इसलिए वो मेरा जो शोबा था उसमें मैंने जो है वो सहाफ़त को भी यानी एक क्रिएटिव एक्टिविटी के तौर पे ही देखा। आपने सहाफ़त का जिक्र किया तो मुझे एक ये सवाल जहन में आया कि जिस वक्त आप तालिब इल्म थे और अब जो आपके तालिब इल्म हैं, आपने क्या फ़र्क उनमें पाया है? जी, उसमें नाहिद साहिबा मैं ये अर्ज़ करूँगा कि उसमें फ़र्क तो बहुत आ गया है। और एक तो ये है कि अब जो स्टूडेंट्स हैं वो जो जर्नलिज्म जो पढ़ रहे हैं उसमें वो जिन सब्जेक्ट्स को ज़्यादा प्रेफर करते हैं, तो मैं ये देख रहा हूँ कि उसमें वो पहलू ज़्यादा होता है जिसमें जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा यानी अर्निंग हो, ज़्यादा से ज़्यादा उनकी मैं बेशतर स्टूडेंट्स की कमर्शियलिज्म के ताल्लुक से यानी वो जर्नलिज्म को देखते हैं, एडवर्टीजमेंट को, पीआर के जो है वो सब्जेक्ट्स को वो प्रेफर करते हैं। जबकि पहले मुझे ये लगता था कि ये पब्लिक रिलेशनिंग और ये ठीक है, ये सहाफ़त का इस तरह से हिस्सा है कि इश्तिहारात वगैरह ज़ाहिर होती है तो जो है वो न्यूज़पेपर प्रिंट होता है, उसकी बुनियाद पे चलता है। लेकिन अमूमी तौर पे चूँकि यही समझा जाता है कि ये खबर होती है, खबर में वर्थ होती है और लोगों को खबर पहुंचाई जाती है, तो उस एतबार से इम्पोर्टेंस उसकी होती है, न कि इश्तिहारात और ये। लेकिन जो है वो अब ये मैं तब्दीली देख रहा हूँ स्टूडेंट्स में कि वो उसको ज़्यादा प्रेफर करते हैं कि ऐसा शोबा जहाँ ज़्यादा इनकम जनरेट हो सके उसको लें। क्योंकि अब हम सब ही कमर्शियल हो गए हैं और हम सब ये भी आप जो है अब आप जी कमर्शियलिज्म का एस्पेक्ट जो है वो आप सही फरमा रही हैं, वो आ गया है। कुछ इकोनॉमिक कंडीशंस भी इस तरह की हैं लोगों की, लेकिन बहरहाल सच्चाई इसकी वजह से तब्दील तो नहीं होती। जी बिल्कुल। सच्चाई तो फिर जो है वो आप जी वो तो बिल्कुल। जो जर्नलिज्म जो है वो जेन्युइन जर्नलिज्म तो वो ये नहीं है जो आमतौर पे हो रहा है, लेकिन कहीं कहीं हो भी रहा है। तो इसी तरीके अच्छा, से पहले जैसे खबर या अब आप देखें सोशल मीडिया के आने से आहिस्ता आहिस्ता जो हम खबरें अखबार वगैरह पढ़ते थे वो भी गायब होते चले जा रहे हैं। जी बिल्कुल आप सही फरमा रही हैं। वो असल में दुरुस्त फरमाया आपने, वो रिप्लेस हो गया है अब डिजिटल मीडिया। जी, तो जी। वो उसमें आ गया, फिर वो जो है अखबारात अब भी हैं और फिर वो जो है उसकी जो सूरतें हैं वो एक एतबार से वो डिजिटल फॉर्म के अंदर न्यूज़पेपर वो सब कुछ
زیادہ یعنی اس طرح سے آ رہا ہے، اور اس طرح سے اس کے کہنا چاہیے سوشل میڈیا نے بھی اس کو متاثر کیا، لیکن سوشل میڈیا پہ جو خبریں یا جو لوگ چیزیں اس میں پوسٹ کر دیتے ہیں وہ ایسا کوئی خبر اتھینٹک نہیں ہوتی، اس کے اتھینٹک علاوہ نہیں جی ہوتی، خبر جی نہیں ہوتی۔ جی خبر تو باقاعدہ جو ہے وہ ایک کہنا چاہیے کہ ایک بڑا کام ہے، وہ ان بائسڈ خبر کو لکھنا، ان بائسڈ خبر کو کرنا، وہ فائل کرنا ایک بالکل الگ بات ہے۔ اس میں تمام سٹیک ہولڈرز جو کسی ایونٹ میں یا کوئی انسیڈنٹ ہے تو اس میں جو اس کے سٹیک ہولڈرز ہیں ان سب کے جو نقطۂ نگاہ اس میں شامل ہوتا ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ یعنی دی ادر پارٹیز ورژن، دوسری پارٹی کا ورژن، ہم لوگ اس کو بہت یعنی اس کو اہمیت دیتے ہیں۔ صحافت میں بنیادی بات ہے یہ نہیں کہ آپ نے ون سائیڈڈ کسی بات کا آپ کو پتہ چلا ہے تو آپ نے ون سائیڈڈ سٹوری کر دی، ایسا نہیں ہے۔ ناہید صاحبہ آپ کا خود چونکہ صحافت سے تعلق رہا ہے، میں جانتا ہوں، تو آپ کو یاد ہوگا کہ خبر میں تو جو ہے وہ بنیادی طور پہ آئی وٹنس اکاؤنٹ کی زیادہ اہمیت ہوتی تھی، بالکل سٹوریز کرنے کے لیے، یعنی باقاعدہ جو ہے جس کو کہتے ہیں فیلڈ میں جانا، فیلڈ میں جا کے کام کرنا۔ تو وہ بات اگر وہ نہیں ہے، آئی وٹنس اکاؤنٹ نہیں ہے، آپ نے پراپر انویسٹیگیشن نہیں کی انویسٹیگیٹو سٹوری کے لیے، تو وہ پھر خبر تو نہیں ہے۔ بالکل۔ اچھا آپ دیکھیں پہلے اخبار مدتوں پرانے 1900 کے 1905 کے وہ محفوظ رہتے تھے، اب کیا صورتحال؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب یہ محفوظ رہیں گے، اور اس میں جو کھجی ہوگی یا جو ہے وہ اس میں ان اخبارات کی جو یعنی اتھینٹسٹی جو چیلنج ہو رہی ہے، یہ بھی تاریخ کا پھر حصہ بنے گا۔ لوگوں کا اعتماد اس وجہ سے بھی اخبارات سے کہیں کم ہو رہا ہے۔ ایک تو اور بہت سی وجوہات ہیں، لیکن ایک یہ بھی ہے کہ بہت زیادہ ایڈز اور یہ ساری آ جاتی ہیں چیزیں، اور پھر جو ہے وہ اسکینڈلائز کرنا خبروں کو۔ ہمارے دور میں آپ کو یاد ہوگا کہ ہم اس کو یلو جرنلزم کہتے تھے۔ یلو جرنلزم کبھی بھی الاؤڈ نہیں رہی ہے کرنے کی۔ تو اس اعتبار سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہے وہ درست خبر، سچی خبر، تو وہ تو ہمیشہ ضرورت رہے گی زمانے کی ایک اعتبار سے۔ اچھا ایک بات میں اور محسوس کرتی ہوں، میڈیمز چینج ہو سکتے ہیں، لیکن وہ جیسے ہم دیکھتے ہیں جو چیز پرنٹ میں ہے وہ ہماری یادداشت میں بھی تعدیر محفوظ رہتی ہے، اور جو چیز ہم سوشل میڈیا پہ اتنا کچھ معلومات ہے، اتنی سب کچھ ہے، لیکن وہ ہمارے ذہن پہ نہیں محو ہو جاتی۔ بہت آپ نے یہ بڑی اہم بات کی ہے، اور اس کی بنیادی وجہ وہی ہے کہ وہ جو خبر یا مختلف ایونٹس کو رپورٹ کیا گیا ہے ماضی میں بھی، تو وہ بڑے تاریخ کا حصہ بن جاتے ہیں۔ مثلاً وہ اخبارات آج بھی جس میں مرزا غالب کی ڈیتھ کی خبر آئی، آپ دیکھیے تو وہ ہمارے لیے وہ بڑی اس کی اہمیت ہے، اس کو دیکھتے ہیں۔ اسی طرح سے وہ سارے واقعات جو حقائق پہ مبنی تھے، اور وہ چیزیں، وہ واقعات جو خبریں بنتی رہیں، تو وہ ان کی تو بڑی اہمیت ہوتی ہے۔ تو اور وہ آج تک جو ہے اس کو ہم، آپ دیکھیے کبھی بھی ضرورت پڑ جاتی ہے تو اس کو دیکھتے ہیں، اس سے پھر جو ہے وہ معلوم یہ ہوتا ہے کہ سچائی تھی تو کن معنوں میں تھی۔ لوگوں نے جو ہے انہی اخبارات کے بھروسے پہ ایم فل کی ہے، پی ایچ ڈی۔ جی بالکل ایسا ہے۔ اچھا ہم واپس آپ کے شاعری اور اس طرف آتے ہیں۔ آپ کا ناول تھا بندوبست، جس کے بعد آپ نے شاعری اس میں آپ نے کی، تو یعنی کہ ایک تخلیق نے کہ وطن سے دوسری تخلیق نے وجود پایا۔ کیا خیال ہے آپ کا؟ یہ آپ بالکل یہ بات بنتی ہے۔ ہوا یہ تھا کہ وہ ناول بندوبست جو میں لکھ رہا تھا، اور وہ ہنوز ایز سچ تو پبلش نہیں ہوا، اکادمی ادبیات کے پرچے میں وہ اس کا ایک حصہ پبلش ہوا ہے، اور وہ ایک بالکل ڈیفرنٹ کردار تھا، اور وہ ایک طرح سے ایک ایب نارمل کریکٹر ہے اس کا، اسے آپ سپر نارمل بھی کہہ سکتے ہیں، یعنی ایک سطح پہ۔ تو اس کے پاس جو ہے وہ ایکسپریشن کے جو نپے تلے ذرائع ہیں یا نپے تلے جو میڈیمز ہیں، وہ اس کو نہیں دیتا اہمیت، اور وہ کہیں پہ جو ہے وہ نثر میں بات کر رہا ہے، اور کہیں پہ جو ہے وہ ایک طرح سے شاعری میں کر رہا ہے۔ اس میں پوری غزلیں ہیں، لیکن میں نے اس میں کوئی مطلع نہیں کہا، یعنی
मतलब नीचे हो सकता है, चूंकि रिवायत शिकनी है जी, उसमें हाँ। जो है वो, तो वो एक तरह से एक रेट्रोस्पेक्शन रिपोर्ट भी आप नफ्सियाती इस्तिलाह में कह सकते हैं हाँ, कि उसके वो जो है अंडर ट्रीटमेंट भी है, हाँ। तो वो अपने जो डॉक्टर्स हैं तो उनसे भी एक एतबार से बगावत करता रहता है, जी। उनको जो वो जिस तरह से करना चाहते हैं अच्छा, अब अगर आप उस- इसको आम मशायरों में पढ़ेंगे और आप कहेंगे मतलब मैं आखिर में कह रहा हूँ, तो हाँ। मतले का तो मतलब ही तुलू होना है, पहला शेर कहना है। जी आप सही फरमा रहे हैं, ये तो उस नॉवेल के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ, अच्छा, लेकिन नॉवेल से हटके अगर वो तो नॉवेल के जो मुख्तलिफ टुकड़े थे वो मैंने बाज़ जगहों पे नशिस्तों में सुनाया, तो उस पे मेरे दोस्तों ने कहा कि भाई आप जो है वो शायरी सुनते रहे। फिर मैंने जो दूसरी शायरी की करता था मैं, लेकिन इस तरह से नहीं जितना वो उस नॉवेल के लोगों को उस नॉवेल की शायरी ने बड़ा यानी हॉन्ट किया। मैं बिल्कुल, आपसे हाँ। जिस तरह की अच्छा, मसलन आप मैं आपसे अर्ज करता हूँ कि उस जमाने में जो शायरी मैंने की कि वो बंदोबस्त भी को भी मेरे एक शेर से ही लिया गया है कि एक आसमां जरूर है मेरे नसीब में, जेरे जमीन जरूर कोई बंदोबस्त है। वाह वाह वाह, तो इस तरह से था वो जो किरदार है वो शकूक व शुबात का शिकार है, तशकीक ठीक है। पसंदी का। तो एक जगह वो ये कहता है कि उसकी मौजूदगी तो साबित है, वहम ये है कि मैं भी हूँ मौजूद। वाह वाह। तो इस तरह ठीक की है। ये उसमें अच्छा, आपने इब्तिदा जो है पहले आपने अफसाना कहा, जी अफसाना कुछ याद है कि किसी अफसा- अफसाने ने इंस्पायर किया था या अफसाने का जो है वो शौक तो मुझे यानी कहना चाहिए लिखने का बचपन से ही था। वो एक रिवायती सी बात है, लेकिन ये एक हकीकत है कि बचपन से ही मैं घर में भी यानी हाथ से लिखे हुए रिसाले जारी करता था। आज भी मुझे याद है अच्छा, एक दिल आवेश एक रिसाला मैंने अच्छा, निकाला था इसी घर में ठीक है। अपने बहन भाइयों के सामने। तो उसमें जो है वो सारी चीजें मैं लिखता भी रहता था खुद ही, और ये सारा बाकी आइंदा और ये वो, तो ये तो था यानी उस सतह पे। लेकिन तो फिर लेकिन बाद में जब बाकायदा जो मैंने छपना शुरू किया है जी जी, तो वो बन जाता है मेरे ख्याल लेट 70s अर्ली 80s। अच्छा, जिसमें लेट 70 और अर्ली 80s में आपने अफसाने लिखे। बाकायदा अफसाने छपे मेरे अदब लतीफ़ में, जी जी, और वो फिर मुख्तलिफ लिटरेरी ऑर्गेनाइजेशंस में उनको मैं पेश भी करता था। ठीक। अच्छा, ये बताएं कि मुख्तलिफ मीडियम है, अफसाना है, शायरी है, नावल है, आप क्या महसूस करते हैं किसमें आप बड़ी सहूलत से इजहार कर? उसमें जी ऐसा है कि नाहिद अज़मी साहिबा, जब मैं डूब जाता हूँ, मसलन ये अभी आपको मैंने बंदोबस्त की बात की थी, उसको मैं जब लिख रहा था तो समझिए वो वो मुझे उसमें एक कहना चाहिए कि तकमीलियत का एहसास हो रहा था, यानी एक तरह से। तो इसी तरह से जब गज़लें मैं कहता हूँ बस औकात वो जो तो वो उसमें भी यानी मुझे यानी मामला मुकम्मल आमद का है। आमद का है। और फिर एक और मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है असल में तख्लीकात के बारे में, तो वो नाहिद साहिबा वो रिवायती नहीं है। मैं यानी उस तरह से पोएटिक्स को भी नहीं मानता। पोएटिक्स के जो उसूल व ज़वाबित हैं, जैसे आपने कहा गजल ममासिल, फिर हमने जी वो भी कही, लेकिन एक होता है ना कि जो है वो किस तरह से बैठ के आप अफसाना लिखते हैं, पूरी एक तरतीब देते हैं। तो ये अब बहुत ही चीजें आगे चली गई। अब अफसाना या नॉवेल उस तरह से बने बनाए ढंग के साथ जो है वो लिखना बड़ा वो ये मैं फिर ये कहूँगा ये अंडरस्टैंडिंग पे बेस करता है। जी बिल्कुल। वर्जीनिया वुल्फ के अफसाने देखिए, नॉवेल्स वो पढ़ें आप किस तरह से, और बाहर जो लिखे जा रहे हैं। मैं यहाँ ये नहीं कह रहा हूँ कि हमें बाहर की कॉपी करनी चाहिए, लेकिन यहाँ भी तो इसी सरजमीन में शकुंतला से है आया, वो वेस्ट से आया। तो आप बताएं क्या हम हमारे यहाँ उस मियार का कौन कह रहा है, किसने लिखा? मैं ये समझता हूँ कि लिखा तो जा रहा है, वो सही मानों में जो है वो शायद पहुँचता नहीं है। मैं आपके अफसाने भी पढ़ता रहता हूँ, बहुत अच्छे आप अफसाने भी लिख रही हैं भाई, आप शायरा भी हैं बिलाशुबा। तो अब मैं ये कहूँगा कि इस पूरे अरसे में अफसाना निगार आए हैं और बड़े, यानी एक आपको याद होगा एक पूरी तहरीक चली थी अफसाने में मॉडर्निज्म की, जिसमें एक ख़याम भी थे, और फिर जो है वो अली हैदर मलिक साहब कराची के, डॉक्टर अनवर सज्जाद हैं,
تو وہ رشید امجد مرحوم ہے اور خالدہ حسین ہے، اور تو وہ جو ہے وہ اس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ پھر ایک اور دو تحریکیں چلی ہیں، 60s میں بھی چلی ہے، تو وہ تھی. لیکن میں جو افسانے لکھ رہا ہوں وہ یوں سمجھیے کہ ایک خیام صاحب نے اس بات کو میرے حوالے سے ایک مضمون لکھتے ہوئے، میری کتاب دور ازکار افسانے جب آئی تھی تو انہوں نے یہ باقاعدہ کہا کہ زیب ازکار کی جدیدیت، یعنی انہوں نے کوٹ ان کوٹ کہ ہم لوگوں سے بڑی مختلف ہے جو ہم نے 60s میں شروع کی تھی. اور اس میں پھر میں نے ابھی آپ سے کہہ رہا تھا پوئٹکس کا حوالہ، اور میں یہ بھی کہہ رہا تھا کہ جو ہے وہ جو نپے تلے انداز میں افسانہ یا ناول لکھنے کے جو تصورات تھے ان کو زد پہنچی ہے، اور زد ان معنوں میں کہ وہ جو اصول ماضی کے بنائے گئے ہیں ان کو بھی تو ریویو کرنے کی ضرورت ہے نا. باہر دیکھیے کہیں کہیں ڈرامے میں، تھیٹر میں تو ہوا ہے، بریخت یہاں آپ کو نظر آئے گا. افسانہ ہو، ناول ہو یا شاعری ہو، جی اس میں ابلاغ کا ہونا ضروری ہے. لیکن میں نے کچھ آپ کے تجریدی افسانے بھی سنے ہیں. تو اچھا، تجریدی افسانے اگر کسی کے، تو میں یہ تو کہہ رہی ہوں کہ جو ادب ہے وہ خواص کا ہے، عوام کا مسئلہ نہیں ہے. تو اگر آپ کے تجریدی افسانے میں مثال دینے، اگر کسی کے نہیں سمجھ میں آئے تو پھر ابلاغ تو نہ ہوا. ابلاغ نہ ہوا. اچھا، دوسری میں ایک اور بات بھی عرض کروں گا. میں ذاتی طور پہ ادب کو یقین کیجیے خانوں میں نہیں بانٹتا. میں نہیں سمجھتا کہ ادب جو ہے ایلیٹ کا ہے. میرے جو تصورات ہیں وہ ادب عالیہ کو بھی میں نہیں مانتا، اور اس کی جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اس کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے. آپ کا جو پورا ایسٹیٹیکل پرسپیکٹیو ہے، وہ جمالیات کے جو معیارات ہیں، میں سمجھتا ہوں انہیں بھی ریویو کرنے کی ضرورت ہے. تو میں آپ کی بات کی تائید کرتے ہوئے یہ کہوں گا کہ ابلاغ کو اس تناظر میں دیکھنا چاہیے کہ وہ لوگوں میں زیادہ سے زیادہ یعنی پہنچے، ابلاغ کرے. لیکن میں ان خانوں کو تو نہیں مانتا. البتہ میں ساتھ میں یہ بھی کہتا ہوں کہ وہ جو کمیونیکیشن کا مسئلہ ہے وہ یہ دیکھنا ہے کہ ابلاغ کن معنوں میں. مثلا یہ کہ آپ جو لکھ رہے ہیں، میں نذیر اکبر آبادی کا حوالہ یہاں دوں گا کہ ان کا ابلاغ بھی ہوتا ہے لیکن ان کی تخلیق بھی بڑی ہے. میر کے میر کا بھی آپ دیکھیے تو اس اعتبار سے ابلاغ کے اوپر عموماً جو زور دیا جاتا ہے وہ لوگ دے رہے ہوتے ہیں کہ جو چاہتے ہیں بس ہمیں سیدھا سمجھ آ جائے. تو اب وہ دور تو ہے نہیں، میرات العروس والا دور نہیں ہے، ڈپٹی نذیر احمد والا دور. تو اس طرح کی کہانیاں تو آپ کی افسانے وہ ایک طرح جو گھڑے جاتے تھے وہ تو سمجھ میں آتے ہیں. لیکن یہ جو ہے وہ ابلاغ کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ ایک انڈرسٹینڈنگ ایوالو کرنے کی بھی ضرورت ہے نا. ابلاغ کی بھی تو سطح ہوتی ہے. ابلاغ کس سطح پہ آپ کر رہے ہیں اور کس ضمن میں کر رہے ہیں آپ ابلاغ. میں اس کا قائل ہوں صرف. اچھا، پھر دیکھیں ابھی آپ نے کہا کہ میں ادب عالیہ کا یعنی قائل ہوں. تو پھر یہ بتائیے کہ جو ڈائجسٹ میں افسانے لکھے جا رہے ہیں جن کو پاپولر فکشن کہا جاتا ہے، ان کو ادب میں کیوں نہیں مانا جاتا؟ ان کو اس کی وجہ یہ ہے جو میں سمجھ پایا ہوں کہ وہ ڈائجسٹی لٹریچر جو ہے عام طور پہ وہ چونکہ جو رسائل و جرائد کے جو یعنی جو نکالتے ہیں اور جو ان کے مالکان ہیں، ان کے مدیران ہیں، ان کی اپنی فرمائشیں ہوتی ہیں. یہاں آپ تبدیل کر دیں، یہاں یہ کر دیں، آج کل یہ ٹرینڈ چل رہا ہے تو اس طرح کا افسانہ، اس طرح کی کہانی لکھیں. تو اس کی وجہ یہ ہے. پھر کمرشلزم کا بھی ایک اسپیکٹ ہے. تو وہ اس وجہ سے اس کی وہ تخلیق وہ اس طرح کی جاندار تخلیق خالق ہے صاحبہ میں عرض کروں گا پابند ہو جاتا ہے، وہ پابند ہو جاتی ہیں. تو اب وہ اب یعنی منشی پریم چند کا حوالہ پھر آ جاتا ہے کہ کفن جیسی کہانی تو نہیں لکھ سکے گا وہ ایسا افسانہ. تو یا منٹو کے جو افسانے ہیں وہ اس طرح کے مزیل ہے یا جی گولی سے. تو ابھی خیر میں منٹو کے حوالے سے بھی میری کچھ ریزرویشنز ہیں، جیسے گولی جیسے افسانے اس طرح کی. لیکن منٹو کے یہاں بہرحال باسط ہے افسانہ، وہ روایت کو توڑتا ہوا نظر آ رہا ہے. بات کہیں سے کہیں چلی جاتی ہے. وہ مجھے بہت زیادہ پسند آ رہا ہے، انتہائی حقیقی بو. بہت اچھا جی، وہ بھی بہت کتنا حقیقی افسانہ تھا. اور منٹو کا ہے کہ واقعی میں چونکا دیتا ہے. وہ چونکا بھی دیتا ہے. اور یعنی ان منٹو کے یہاں
ایک میچورٹی ہے، شعور کی جی میچورٹی. جی میں ایک بات اور آپ سے عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ میں ادب میں ریزسٹنس یعنی کو جو ہے وہ مانتا ہوں ادب کے اندر، بلکہ جو ہے وہ کار تخلیق خود ریزسٹنس ہے یا مزاحمت آپ کہہ جی سکتی ہیں. جی مزاحمت کی ایک صورت ہے جی ایک اعتبار سے. تو اس اعتبار سے جو ہے وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ البتہ جتنی آپ کی شعوری سطح مضبوط ہوگی، جتنی آپ جو ہے وہ شعوری طور پہ توانا ہوں گے، اتنا زیادہ پھر آپ کی تخلیق کا امپیکٹ بھی پڑے گا. ٹھیک ہے ڈائجسٹ میں ایسا ہو رہا ہے، اس میں کمرشلزم کا رخ آ جاتا ہے، لیکن ناہید صاحبہ اگر تخلیق ہوگی وہ چاہے ڈائجسٹ میں چھپے اور صحیح معنوں میں یعنی وہ ادب ہوگا تو وہ کہیں نہیں جاتا، چاہے وہ تیسرے درجے کے پرچے میں چھپے، کہیں بھی چھپے. تخلیق تو تخلیق ہے، لیکن مانا تو نہیں جاتا نا. نہیں بس اس کو یہ کہ آپ دیکھیں بشرا رحمان ڈائجسٹ سے وہ ادب میں گئی ہیں. ہاں لیکن ان کی یہ آپ کی میں یہ منٹو کا دیکھ لیں، منٹو ٹرانسلیشنز کرتے تھے، ریڈیو کے لیے لکھتے تھے. اگر دیکھا جائے تو ایک مثال کہاں پہنچے وہ غلام عباس کو دیکھیے، احمد عباس، یہ اس طرح کی جو ہے. تو بشرا کی ہاں ٹھیک ہے کچھ چیزیں ہیں میں آپ کو بتاؤں. اب احمد الطاف ایک خاتون ہے، بڑے انہوں نے اچھے ناول لکھے اور بھی جی تو اس میں یہ کہیں یہ جو ناانصافی ہوتی ہے یہ تو غلط ہے، نہیں ہونا چاہیے. لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے میں آپ سے یہ بھی کہوں گا کہ جو توانا تخلیق ہوتی ہے، چاہے وہ شعر کی صورت میں ہو، وہ نثر کی صورت میں، افسانے کی صورت میں، وہ اپنے آپ کو منوا لیتی ہے.